مانگے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں، محبت کے لیے وظیفہ ہے، یعنی خوب کا وظیفہ ہے، بہت ہی نایاب اور بہت ہی اعلیٰ قسم کا وظیفہ ہے، آپ لازمن کیجیے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ سے اگر کوئی ناراض ہے وہ جلد سے جلد آپ کے ساتھ بات کرے یا مان جائے، اگر تو وہ شخص یا وہ بہن یا بھائی آپ کا گھر میں ہے، گھر میں موجود ہیں، پھر تو آپ نے جو ہے خوشبو کا استعمال کرنا ہے۔ اگر وہ باہر ہے تو صرف اور صرف آپ ذکر استعمال کرو گے، اور اس کو جو آپ کو بتایا جائے گا وہ آپ نے لکھ کر اپنے بازو پر باندھ لیا ہے، اور اگر وہ بہت دور ہے تو پھر غائب سے آپ اس کے لیے دعا کرو گے اور پڑھائی کرو گے۔ سب سے پہلے جو طریقہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے، اگر وہ گھر میں ہے یا آس پاس ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے خوشبو پر دم کر لینا ہے، اور اپنے جسم پر تیز خوشبو ہو جو خوشبو اس تک بھی پہنچ جائے آپ نے وہ لگا لینی ہے۔ اگر آپ کی بیوی آپ سے ناراض ہیں تو وہی خوشبو آپ تکیے پہ لگاؤ تو وہ سے بہت جلدی آپ کی بیوی جون سی ہے آپ سے ناراضگی ختم کر دے گی اور آپ سے محبت کرنے لگے گی۔ نمبر 2، اگر آپ سے کوئی دوست احباب آپ کا ناراض ہو گیا ہے تو وہی خوشبو آپ لگا کر جاؤ، 786 دفعہ پڑھ کر جو آپ نے دم کی تھی عطر پہ وہ خوشبو لگاؤ تو انشاءاللہ وہ بھی موتبر اور مسخر ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ جس کو طلب کر رہے ہو وہ بہت دور ہیں اس کو کیسے بلایا جائے، تو پھر 786 مرتبہ آپ جو ہے جو بسم اللہ کا ورد کریں گے اور غیب میں لا کر اس کو دعا کر کے اس کے اوپر پھونک ماریں گے تو وہ بے چین ہو جائے گا اور بہت جلد جو ہے آپ کے پاس آنے کا سوچے گا۔ تو یہ بہت نایاب اور بہت 3-4 طریقے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی، بہت فضیلت اور برکت ہے، آپ یہ ان میں سے کوئی ایک کر لیجئے گا۔ ناجائز کام کے لیے بالکل بھی اجازت نہیں ہے، ناجائز کام کے لیے بالکل بھی ان چیزوں کا استعمال نہ کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو گناہوں سے دور رکھے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو کامرانی کی طرف رکھے۔ اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب اور محبت کے لیے یہ وظیفہ ہے، اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے صرف اور صرف ایک لفظ آپ پڑھیں گے یہ وظیفہ۔ اس کا پہلا وظیفہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، آج جو میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گی یا مغنی کا ایک نایاب وظیفہ ہے، آپ نے صرف اور صرف آپ نے 340 مرتبہ آپ یا مغنی کا ورد کرو گے اور کسی خوشبو پر یا پھول پر آپ دم کرو گے، اور جس کو آپ تحفہ دینا چاہتے ہو وہ تحفہ اس تک پہنچا دو، تو انشاءاللہ وہ ضرور آپ کے پاس جو دیوانہ وار ہو کر آپ کے پاس آئے گا۔ اور اگر آپ ایسا کرو کہ جس راہ سے اس نے گزرنا ہو، ٹھیک ہے، وہاں پر آپ کھڑے ہو جاؤ وہ خوشبو لگا کر، ٹھیک ہے، جو کہیں نہ کہیں جس کو طلب کرنے کے لیے آپ نے وہ خوشبو لگائی ہے وہ اس تک پہنچ جائے گی، اور انشاءاللہ وہ ضرور آپ کے پاس حاضر ہوگا، حاضر ہو کر آپ سے معذرت بھی کرے گا اور آپ کو نہ آنے کی پوری تفصیل بھی بتائے گا، اور بے چین ہو جائے گا۔ جب تک آپ یہ عمل برقرار رکھو گے، جب تک آپ خوشبو لگاؤ گے، تو انشاءاللہ وہ آپ سے محبت اور چاہت کا رویہ اختیار کرے گا اور کبھی آپ سے پھر دور جانے کا نہیں سوچے گا۔ یہ بہت نایاب عمل ہے، آپ یہ لازمن کیجئے گا، بہت بلند اور بالا عمل ہے، بہت نایاب ہے، آپ لازمن کریں تو انشاءاللہ دیکھیے گا پھر کیسے آپ کا خود دیوانہ ہوتا ہے، اور کبھی بھی جو آپ سے دور رہنا چاہتا تھا یا چھوڑ کے چلا گیا تھا وہ کیسے واپس آتا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو تمام عملیات اور وظائف کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔